بسم اللہ الرحمن الرحیم، شفاء اللہ روکھڑی واسطے مغفرت کی دعا کرو، اللہ تعالیٰ انہوں نے درجات بلند کرے۔ یہ بڑے فنکار ہیں، سارے ساتھی سارے بیٹھے ہیں، بہت بڑے فنکار ہیں، انہوں کی وجہ نال یہ سارا وسیب جڑا ہے جانے پچھانے جانا ہے۔ میری اس موقع تے ایک تجویز ہے کہ اساں، میں دریجا صاحب کو تجویز دینا پیا کہ اساں کوئی چھوک میوزک لائبریری بنا دی، جتنے بھی سارے سرائکی وسیب دے سنگر ہیں انہوں نے ایک ریکارڈنگ وغیرہ کٹھی کریے، محترمہ کوثر سمرین صاحب تشریف رکھ دیے، انہوں کی خدمات حاصل کروں تے صوبیہ ملک کو یہ انچارج بنا دوں، تے بڑی کامیاب لائبریری بن گئی سی، تے سارے جتنے بھی جنہاں کول بھی انہوں نے ریکارڈنگ پہ ہیں ریڈیو تے بے تحاشا ہو سن، تے انہوں نے ساری میرا خیال ہے کہ تجویز ہے جی، اگر یہ ہو جائے تو بڑا بہت شکریہ جناب۔